बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी नाजरीन, इस वक्त हम मौजूद हैं कश्मीर के अंदर और आज जो है वो हमारा जो टॉपिक है जो मैं जिसके ऊपर गुफ्तगू करना चाह रहा हूं वो है इल्हाद कि खुदा का इनकार करने वाले लोग, उनके ऊपर बड़े बड़े मैंने उनके खुदा के इनकारियों को पढ़ा कि उनके बारे के अंदर इल्लामा इकबाल रहमहुल्लाह ने फरमाया था कि ये जो है वो जो बातें करते हैं, बड़ी लॉजिक्स देते हैं, फिलोसफिकल लॉजिक्स देते हैं, ये सारी लॉजिक्स देते हैं, फलसफा और वो ये सारी चीज़ें इनके बारे में वो बात करते हैं। उनको जो है वो इल्लामा इकबाल ने कहा था ये दानिश बुरहानी हैरत की फरावानी। ये बड़े बड़े दानिशवर जो दलीलें देते हैं सवाए इंसान को जो है वो लाचार करने, मुश्किलात में डालने और जो ज़हनी टेंशन और डिप्रेशन के अंदर ले जाने के सवा ये कुछ भी नहीं है। इल्लामा इकबाल रहमहुल्लाह जो फलसफे का माहिर आदमी, बड़े बड़े फिलासफर के अंदर उनका नाम जो है वो लिखा जाता है, फिलासफर्स की लिस्ट में उनका नाम लिखा जाता है, उन्होंने ये कहा था। इसी तरह ये हारिस सुल्तान है जो है वो लाहौर से जो चला गया, जो है वो पाकिस्तानी मुल्हिद के नाम से ये बड़े चैनल चला रहा है और लोगों को गुमराह करने की कोशिश कर रहा है। और हकीकत इसकी खुद ये है कि इसे ना तो दीन का सही तरह से पता है, कोई बात इधर से उठाएगा, कोई उधर से उठाएगा, कोई उधर से उठाएगा, तोड़ मरोड़ कर उसको पेश करने की ये कोशिश करता है। हारिस सुल्तान आप बड़े जो है वो बातें करते हैं, मैं फलां हूं, मैं दलील से बात करता हूं, मैं ये। इन्होंने कहा जी कि इवोल्यूशन के बारे में कहा जी कि ये इवोल्यूशन जो है इंसान है, इसको किसी ने पैदा नहीं किया और जो है वो इसको किसी आदमी ने पैदा नहीं किया, बस ये खुद ब खुद से बन गया और ये कायनात भी किसी ने नहीं बनाई हुई और ये भी खुद ब खुद से बन गई है और जो है वो ये सब जो निज़ाम चल रहा है ये खुद ब खुद से है, कायनात के कुछ कानून हैं उसमें तब्दीलियाँ आती रहती हैं, बस ये बातें वो करता है और लोगों को खुदा से मुतनफ़्फ़र करने की कोशिश करता है। हारिस सुल्तान साहिब आप बड़े तजर्बे बयान करते हैं कि ये हुआ जी, फलां अमाइनो एसिड जमा किए, फलां अमाइनो एसिड जमा किए, फलां अमाइनो एसिड जमा किए, तो जमा करके जो क्या किया कि उससे जो है वो आहिस्ता आहिस्ता करके जो है वो इंसान जो है वो बन गया। हारिस सुल्तान साहब, आई एम मैन ऑफ अ केमिस्ट्री, मैं जानता हूं कि केमिस्ट्री क्या है। अमाइनो एसिड की जो आपने एग्जाम्पलें दी और आपने बातें करने की कोशिश की, लोगों को बुद्धू बनाने की कोशिश की, आप क्या समझते हैं लोग बुद्धू बन जाएंगे? आपने जो बात की है बिल्कुल इलॉजिकल, गैर साइंसी, अनसाइंटिफिक बात करते हैं आप। आपको तो इतना भी नहीं पता अमाइनो एसिड 20 टाइप्स के अमाइनो एसिड्स होते हैं, 10 आर कॉल्ड एसेंशियल एंड 10 आर कॉल्ड नॉन एसेंशियल अमाइनो एसिड्स जो होते हैं। अमाइनो एसिड्स, मेरा यह सवाल है हारिस सुल्तान साहब, अगर अमाइनो एसिड से वाकया ही जो है वो क्या होता है कि इंसान का वजूद आ जाता है, तो मैं कहता हूं कि आज इतनी बड़ी कायनात के अंदर जमीन के अलावा बाकी जगहों के ऊपर अमाइनो एसिड आप इकट्ठे करें या अमाइनो एसिड वगैरह जितने भी चीजें हैं या और इतनी मखलूक है, इतनी बड़ी कायनात है, सितारे हैं, सियारे हैं, ये हैं, हर जगह तकरीबन अमाइनो एसिड मौजूद है। एक ही दफा वहां से इंसान बना और आज क्यों नहीं बन रही? आपकी बोलती इसी सवाल में बंद हो जाएगी। दूसरा सवाल ये करते हैं कि इंसान जो है वो बंदरों से जो है वो इवोल्यूशन को प्रमोट करने के लिए इंसान बंदरों से आया है। तो मेरा ये सवाल है हारिस सुल्तान साहब कि ऐसा क्यों हुआ कि इंसान जो है वो बंदरों से इंसान की शक्ल में आ गया और यहां आके रुक गया? इंसान बंदरों से आगे क्यों नहीं चला? इंसान से किसी और फॉर्म में क्यों नहीं करा? अगर बंदरों से इंसान बन सकता है तो इंसान यहां रुक क्यों गया? इंसान को आगे भी बढ़ना चाहिए। फिर हारिस सुल्तान साहब इवोल्यूशन को प्रमोट करते हुए कहते हैं फलां है, ठीक है, ये है, हा हा ही ही हु हु, हा हा ही ही हु हु से मसले हल नहीं होते। मसले होते हैं कुल हातु बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, लाओ अपना प्रूफ, ब्रिंग योर आर्गुमेंट्स इफ यू आर ट्रूथफुल, अगर आप सच्चे हैं अपनी दलील ले आए। अम खुलिकू मिन गैरि शैइन अम हुमुल खालिकून, सूरह नज्म के अंदर सूरह नंबर 52 के अंदर अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं
ام خلقوا من غیر شیء، کیا وہ بغیر کسی چیز کے پیدا ہو گئے ہیں، ام هم الخالقون، یا خود حارث سلطان تم خالق ہو؟ تمہاری تو یہ حالت ہے، اپنی جو ہے وہ آپ جو ہے وہ اپنی جو ہے وہ پیشاب کو اور اپنے پخانے کو بھی نہیں روک سکتے، تو بیٹھ کے فلسفیاں چھوڑنے والوں، یہ آپ کی حالت ہے۔ یا مجھے بتاؤ کہ خود خالق ہو، اپنے آپ کو خود پیدا کیا ہے؟ اگر خود پیدا کیا ہے تو مجھے بتا دو، مجھے کوئی اور بندہ پیدا کر کے دکھا دو، میں مان لیتا ہوں آپ کی بات۔ لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں یہ لوگ تو جن کو اللہ کے علاوہ پکار رہے ہیں، یہ سب کچھ جمع ہو جائیں، یہ تو کھجور کی گٹلی کیا اس کے اوپر جو ہلکی سی کورنگ ہوتی ہے اس کو بھی نہیں پیدا کر سکتے۔ جی حارث صاحب کیا ہوا آپ کو؟ کچھ پیدا کر کے تو دکھائیں۔ رچرڈ ڈاکنز، برٹرینڈ رسل، ڈینیل ڈینٹ، سیم ہارس، یہ جو کتابیں لکھتے ہیں، دا گاڈ ڈیلیوژن، دا اینڈ آف دا فیتھ، کرسٹوفر ہچنز، دا گاڈ از ناٹ گریٹ، یہ ساری لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے میں ان کا پوسٹ مارٹم ہے ان کتابوں کے اندر ہے کیا ہے؟ یہ میری چھانی ہوئی کتابیں ہیں، اس طرح ان کتابوں کے اندر سوائے بس اپنی لاجیکل باتوں کے علاوہ انہوں نے کیا چیز لکھی ہے جو انسان کو متاثر کر سکے؟ لوگ بڑی کتابیں لے کے آتے ہیں، ان میں کچھ نہیں ہے۔ جب سے میں نے وہ کتابیں پڑھی ہیں میرا ایمان پہلے سے ڈبل ہو گیا، ٹرپل ہو گیا، چپل ہو گیا، میرا ایمان بڑھتا چلا جا گیا ہے۔ یہ بچے کال کے آ کے ہمیں جو ہے ورگلائیں گے۔ ہمارے پاس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دی ہوئی کتاب قرآن مجید ایسی کتاب ہے کہ جو ایسی دلیلیں دیتی ہے کہ حارث سلطان اور بڑے بڑے لوگوں کی بولتیاں بند کر دیتی ہے۔ حارث صاحب اب مجھے بتائیں نا، آپ خود خالق ہیں؟ خود خالق ہیں تو بتا دیں، اپنا پیشاب نہیں روک سکتے تو بتائیں گے کیا؟ ہاں اچھا جی، پھر ہم بات کرتے ہیں کہ یہ کائنات کیسے وجود میں آ گئی۔ اس کائنات کا اتنا کمپلیکس سٹرکچر ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالی کی یہ تعریف ہے مصور الباری المصور، کہ وہ چیزوں کو بناتا ہے بغیر نقشے کے۔ انسان کو نقشہ ریکوائر ہوتا ہے کسی چیز کے بنانے کے لیے، خدا کی یہ صفت ہے کہ اسے نقشے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب وہ کسی چیز کا ارادہ فرماتا ہے کہتا ہے کن فیکون، ہو جا، پس وہ ہو کے رہ جاتی ہے۔ اور اس نے انسان کو اختیار دیا، حارث سلطان اس نے آپ کو اختیار دیا، چاہو تو اس کی بغاوت کرو۔ یہ دیکھو اللہ کی کتنی بڑی عنایت ہے۔ آپ کتابیں لکھیں، دا کرس آف گاڈ وائی یہ لیفٹ اسلام، کہ خدا کا جو وہ قہر اور یہ مضر اور یہ خدا کا جو ہے وہ قہر ہمارے غیر مسلموں سے وہ نفرت کرتا ہے، تو یہ ہے اور وہ ہے، اس لیے میں نے اسلام چھوڑ دیا۔ آپ نے قرآن کو پڑھا کیا ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن کے اندر فرماتا ہے قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ، اے میرے محبوب فرما دیجئے ان لوگوں سے، قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ، جن لوگوں نے اپنے جانوں کے اوپر ظلم کیا، لَا تَقْنَطُوا مِن رَحْمَتِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا، کہ وہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہوں، بے شک اللہ سارے کے سارے گناہوں کو معاف کر دینے والا ہے اگر اس سے بخشش مانگی جائے۔ انسان سے اگر گناہ ہو جاتے ہیں، غلطیاں ہو جاتی ہیں، کوتاہیاں ہو جاتی ہیں، زنا ہو جاتا ہے، کوئی اور برائی ہو جاتی ہے، قتل ہو جاتا ہے، کسی کا ناحق مال کھا لیتا ہے، کسی کے ساتھ ظلم کرتا ہے، زیادتی کرتا ہے، چوری کرتا ہے، ڈکیتی کرتا ہے، وہ جوا کھیلتا ہے، ایک دوسرے کو لان تان کرتا ہے، گال گلوچ کرتا ہے، کوئی بھی غلطی کوئی بھی گناہ ہو، خدا کہتا ہے کہ مایوس نہ ہوں، میں سارے کے سارے گناہوں کو معاف کر دینے والا ہوں، میں سارے کے سارے گناہوں کو معاف کر دیا۔ تو اتنی بڑی رحمت اللہ کی، اس کو حارث سلطان یہ دوگلی پالیسی منافقانہ چال چلتے ہوئے یہ کہنے کی کوشش کرتا ہے کہ خدا جی بڑا ظالم ہے، یہ ہے وہ ہے۔ حالانکہ جس دن جو کافر، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جس دن کوئی کافر کلمہ پڑھ کے اسلام میں داخل ہوتا ہے اس کے پہلے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ حارث سلطان صاحب خدا کے بارے میں آپ کیوں لوگوں کو بہکا رہے ہیں؟ ہم آپ کی باتوں میں آنے والے نہیں ہیں، ہم آپ کی چھترول کریں گے، علمی ایسی چھترول کریں گے کہ آپ جیسے لوگوں کو تو ہم پوچھتے ہی نہیں ہے، سڑتے ہی کچھ نہیں ہے۔ آپ جیسے رسل اور برٹرینڈ اور یہ برٹرینڈ رسل اور کرسٹوفر ہچن اور ان سب کو ہم جو ہے وہ سمجھتے کچھ نہیں، کوڑا ہی نہیں سمجھتے۔ میرے چھوٹے چھوٹے شاگرد جو ہے ان کی جو ہے وہ کتابوں کا ایسا رد کر سکتے ہیں کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ ہاں
तो हारिस सुल्तान साहब, आप रोबोटिक्स बनते हैं, मेरा भी सवाल है, रोबोटिक्स बनते हैं, बड़ी बड़ी चीजें बनते हैं और बड़ी बड़ी रोबोटिक्स बन रही होती है, ये फलां कंपनी क्या है, ये फलां कंपनी का जो है वो रोबोटिक्स है। रोबोटिक्स सारी साइंसी इल्म इस बात के ऊपर इस वक्त मुत्तफिक है, इंसान एक ऐसी कॉम्प्लेक्स मशीन है कि इस जैसी कॉम्प्लेक्स मशीन कोई नहीं। तो मैं अगर कहूं फलां रोबोटिक्स खुद ब खुद बन गया, फलां कश्ती खुद ब खुद बन गई, फलां जहाज खुद ब खुद बन गया, फलां गाड़ी खुद ब खुद बन गई, तो ये ऑल दीज आर अनसाइंटिफिक थिंग्स, ये सारी की सारी जो है वो अनसाइंटिफिक थिंग कहेंगे हारिस सुल्तान, ये कैसे हो गया, ये वैसे हो गया, ये वैसे हो गया, जैसे हारिस सुल्तान करता है। तो हारिस सुल्तान साहब, तो मेरा ये सवाल है कि सबसे कॉम्प्लेक्स मशीन रोबोटिक्स ये फलां कंपनी ने बनाई, इंटेलिजेंस ये कर गई, मॉडर्न इंटेलिजेंस ये कर गई, तो मैं कहता हूं सबसे कॉम्प्लेक्स मशीन तुम्हारा मातम हो, तुम्हारी अकल का मातम हो, तुम्हारी सोच का, तुम्हारे इल्म का मातम हो। इतनी कॉम्प्लेक्स मशीन कैसे खुद ब खुद आ गई? रोबोटिक्स के मामले में शायद कोई नहीं है, वो कंपनियां बनाती है। इतना कॉम्प्लेक्स आदमी बगैर बनाए के बन गया, अक्ल को आपकी जो है वो मातम करना चाहिए। मैं खुद जानता हूं कि मेरे पास जो है वो, मैं खुद पैदा नहीं हुआ, मुझे इख्तियार दिया गया अच्छाई का, बुराई का, झूठ बोलने का, सच बोलने का, नेक काम करने का, बुरे काम करने का, खुदा को मानने और ना मानने का। आपने ना मान के तकब्बर किया, हम उसको मान के आजिज़ी करते हैं, हम अपने आप को मुसलमान कहते हैं, ठीक है। तो हारिस सुल्तान साहब, आप इल्मी गुफ्तगू, आपके दलाइल बिल्कुल भी रद्दी की टोकरी में भी डालने के काबिल नहीं है। रद्दी की टोकरी में डालना भी रद्दी की टोकरी तौहीन है। हाँ, हारिस साहब क्या हो गया आपको? किस तरह लोगों को बहकाने की कोशिश करते हैं? अफला यंजुरूना इलल इबली कैफ खुलिकत, क्या वो देखते नहीं उनकी तरफ किस तरह उसको पैदा किया गया? व इलस समाई कैफ रुफियत, और आसमान की तरफ नहीं देखते कि कैसा उसको जो है वो बुलंद किया गया। हारिस साहब, अल्लाह की नामते जो खा रहे हो, किसने जो है वो आपको ये नामते दी? खुराक रिचर्ड डॉकिंस ने दी थी क्या? फ्रूट जो है वो फल, केला जो है वो आपका सेब है, नाशपाती है, ये सारी चीजें जितनी हैं, अनानास है, जितनी चीजें आप खाते हैं, इसके अलावा जितने भी फ्रूट हैं वो आप लोग, आपको ब्रेटन रसल ने पैदा करके दिए थे, रिचर्ड डॉकिंस ने पैदा करके दिए थे, सैम हारिस ने पैदा करके दिए, क्रिस्टोफर हिचन्स ने पैदा करके दिए थे, या एटकिंस ने पैदा करके दिए थे? नहीं, रज़्ज़ाक़ वही जात है जो सबको रिज्क देने वाली है। लेकिन कलीलम थोड़े ही हैं, कलीलम थोड़े ही हैं जो समझते हैं, थोड़े ही हैं जो अकल रखते हैं। कलीलन कलीलन कलीलन, कुरान बार बार कहता है, थोड़े हैं जो अकल रखते हैं, थोड़े हैं जो समझ बूझ रखते हैं, थोड़े हैं जो है वो नसीहत हासिल करके हदायत के रास्ते के ऊपर चलते हैं। कसीर जो तादाद है वो हमेशा जो है वो बुराई की तरफ जाती है, बुराइयों को वो अपना लेते हैं और वो अपना इख्तियार गलत इस्तेमाल करते हैं। वो खाते किसके में डाल रहे होते हैं? खुदा के खाते में डाल रहे होते हैं। हारिस सुल्तान साहब, हम जैसे लोगों से जब आपने गुफ्तगू करनी है तो हमारे साथ अकली दलाइल के ऊपर, पेयर दलील आर्गुमेंट्स के साथ हमारे साथ बात करेंगे। हमारी किताब कहते हैं, ईतूनी भी किताब मिन कबली हादा और आसारत मिन इल्म इन कुन, ईतूनी भी किताब मिन कबली हादा और आसारत मिन इल्म इन कुंतुम सादिकीन। ले आओ कोई किताब, ईतूनी ले आओ भी किताब, इन कोई किताब, इन कबली ही, इससे पहले, और आसारत इन इल्म, या इल्म के आसार, इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो। तुम्हारे पास कोई दलील नहीं है, तुम तो ये इवोल्यूशन आज तक जो है वो अदनान अख्तार ने जो किताब लिखी थी इवोल्यूशन के बारे में, उसने आपके ऊपर बम फेंक दिया। उसने कहा था कि ढांचे दिखाओ जिसमें बंदरों और इंसान के दरमियान कन्वर्ट होने वाली दरमियानी जो कोई मखलूक है उसके जो है वो आज तक आप जो है वो फासिल्स नहीं दिखा सकते। इससे बड़ी नाकामी आपकी और हो क्या सकती है? हारिस सुल्तान साहब, खुदा के खिलाफ बोलना उसने आपको इजाजत दे दी है। ये कितना बड़ा जो है वो कितना जो है वो खुदा ने जो वो आपके ऊपर रहमत की हुई, अभी तक अजाब में मुब्तला नहीं किया। लेकिन उसका जब अजाब आता है तो कौमे आद और समूद भी कहा करती थी, खुदा किधर है, ले आओ। कौमे नूह ने भी कहा था, कौमे जो है वो लूत ने भी कहा था, होमोसेक्सुअलिस्ट थे, आप भी बड़े उसकी बातें करते हैं। हाँ, तो उनका आज बताओ ना, कौम लूत कहाँ है, कौम आद कहाँ है, किधर गई, उनकी बोसीदा हड्डियां किधर गई? कभी भी आप जो है वो लोग इस तरह के हमें जो है वो बहका नहीं सकते। हारिस सुल्तान साहब को मेरा ये पैगाम है, आपने अगर कोई इल्मी रियल गुफ्तगू करनी है दलील के साथ,
ٹھیک ہے. اور حارث سلطان صاحب کہتے ہیں کہ سائنٹیفک جو ہے وہ سائنٹیفک انسان کو سائنٹیفک ہونا چاہیے, تو باقی میں نقص نکالتے ہیں. میں آپ کے سائنس کے اندر جو ہے وہ کتنے نقص نکال سکتا ہوں, تو پھر تو سائنس کا علم ہی اٹھا کے باہر پھینک دینا چاہیے کہ اس کو پڑھنا ہی نہیں چاہیے. حالانکہ میں اس کا قائل نہیں ہوں, یہ میں پھکی دے رہا ہوں حارث سلطان کو, میں خود ایک سائنٹیفک آدمی ہوں. حارث صاحب جب ہم سائنٹیفک آبزرویشن کرتے ہیں یا معاملات کرتے ہیں تو یاد رکھنا اس وقت ہمارے بلیفز, ہماری لائکس ڈس لائکس اس میں شامل ہو جاتی ہیں. انسان ہیومن جو ہے وہ مسٹیکس کرتا ہے, غلطیاں کرتا ہے, وہ اپنے ریزلٹس کے دوران کہ یہ غلطیاں بھی کر جاتا ہے. تو سائنٹیفک نالج کو کیسے امپورٹنٹ مان لیا جائے, سب کچھ اسی کو مان لیا جائے. انسان کا عقیدہ جو ہوتا ہے, آپ اگر ایتھیزم ہے تو ایتھیزم الحاد بھی ایک عقیدہ ہے, بغیر عقیدے کی دنیا میں کوئی نہیں جی سکتا. سمجھ آئی؟ انسان جو جب پیدا ہوتا ہے تو اس کا جو دماغ ہوتا ہے یہ ایک وائٹ پیپر کی طرح ہوتا ہے, اس پہ کچھ نہیں ہوتا, دنیا میں آگے وہ سب کچھ سیکھتا ہے. ٹھیک ہو گیا. تو پھر آپ جو ہے وہ طرح طرح کی باتیں کر کے ورگلانے کی کوشش لوگوں کو نہ کریں. اب علمی طور کے اوپر آپ کی ایسی چترول کی جائے گی حارث صاحب کہ آپ ساری زندگی یاد رکھیں گے. ہاں, ماں بھی نہیں ہے نا جو آپ کی جو ہے وہ حوصلہ افزائی کرے گی, یاد رکھنا. پھر انہی کے ساتھ جانا جن کے پیچھے مرتے پھرتے, جن کے پیچھے ہو کے جو ہے وہ خدا کو جو ہے وہ مخالفت پہ آ گئے ہو, وہ جو فرینڈز ہوں گی آپ کی, ٹھیک ہے, اگر رکھی ہوئی ہوں گی تو وہ ان کو کہنا حوصلہ دیں گے, ورنہ آپ کی علمی چھترول ایسی ہوگی آپ کہ آپ ساری زندگی یاد رکھیں گے. تو آپ کسی بھی طرح جو ہے وہ خدا کے بارے میں جو یہ بیوقوفانہ باتیں کرتے ہیں, ان سائنٹیفک باتیں کرتے ہیں, سائنس ایز اٹ سیلف, انسان جو ہے وہ آپ کہتے ہیں کرسٹوفر ہچنس جو ہے وہ کہہ کے گیا, آپ کا اپنا ہے نا, کہہ کے گیا دا گاڈ از ناٹ گریٹ, کہ خدا عظیم نہیں ہے, اس نے مسٹیکی جو ہے وہ انسان کو بنایا, یہ غلطیاں کرتا ہے, اس کو جو ہے وہ بغیر غلطی. میرا یہ کہنا ہے اگر انسان غلطی کرتا ہے تو آپ کہتے ہیں سائنٹیفک ہونا چاہیے, آپ کا سارا سائنٹیفک نالج اٹھا کے آپ کے منہ کے اوپر مارنا چاہیے. بقول آپ کے, میرے نہیں. میں تو سائنٹیفک نالج کو مانتا ہوں, کیونکہ انسان اگر آپ خدا کی دشمنی میں کہتے ہیں اس نے انسان کو پر غلطیوں والا بنایا, تو آپ خود وہی غلطیوں والے انسان کو استعمال کرتے ہوئے سائنٹیفک نالج اکٹھا کرتے ہیں, تو وہ سائنٹیفک نالج آپ کے منہ کے اوپر مارنا چاہیے, آپ کی جو یہ بوتھی مبارکہ ہے اس کے اوپر مارنا چاہیے, کیونکہ انسان کو آپ کہہ رہے ہیں کہ مسٹیکی ہے فلاں, ٹھیک ہے, خدا کہتا ہے کہ اس کو اختیار دیا, اس کا اختیار جو ہے یہ خود غلط یا صحیح استعمال کرے گا. ٹھیک ہے, تو لیکن خدا کو یہ کہہ دینا کہ اس نے مسٹیکی انسان پیدا کیا, اور پھر اسی مسٹیکی انسان کا بنایا ہوا سائنٹیفک نالج سب کچھ اسی کو مان لینا, پھر اس کو آپ کے منہ کے اوپر ماننا چاہیے, کیونکہ وہ سائنٹیفک سارا نالج اسی مسٹیکی انسان نے بنایا ہوا ہے. تو اس کے اندر جو ہے وہ مسٹیکس ہوں گی, غلطیاں ہوں گی, کئی ایک تھیوریاں بدل چکی, لات چینج ہو چکے, کئی ایک جو ہے وہ علوم آئے اور دفن ہو گیا, آج انہیں جانتا تک کوئی ہے. کبھی کبھی وہ عروج پہ ہوا کرتے تھے, فلسفہ عروج پہ رہا. تو حارث سلطان صاحب, آپ جو اسٹیون نے کتاب لکھی ہے دی لمیٹیشن آف سائنس, اس کے اندر وہ کہتا ہے کہ سائنس کا جتنا بھی آیا ہے وی ہیو اونلی اپ ٹو 4% پارشل نالج آف ریالٹی. پوری کائنات کا ہمیں صرف 4% پارشل, کچھ تھوڑا تھوڑا جزوی طور کے اوپر, ہمیں اس کا پوری کائنات میں سے ہمیں 4% جو ریالٹی حقیقت ہے اس کا علم ہے, اور وہ بھی پارشل ہے, حقیقی نہیں ہے. یہ اوقات ہے سائنٹیفک نالج کی. اسٹیون نے اپنی کتاب دی لمیٹیشن آف سائنس کے اندر لکھا ہے. تو جاتے ہوئے آپ جو کہتے ہیں نا سائنس کو جو ہے وہ خدا حافظ کے بعد بجائے سائنس حافظ آپ کہتے ہیں, سائنس ہی آپ کو حافظ ہو کہ جس کا جو ہے 4% ریئل نالج جو ہے وہ ریئل نالج کا 4% ہمیں جو ہے وہ جو ہے پارشل نالج ہے. تو یہ سائنٹیفک علم کی جو ہے وہ بنیاد ہے. انسان سائنٹیفک نالج کے اوپر جو ہے وہ فیصلے کرتا ہے کہ یہ ایک مفید چیزیں بنتی ہیں. ہم اس کے قائل نہیں ہیں کہ سائنس کو جو ہے وہ برا بلا کہا جائے, لیکن سائنس کو سب کچھ مان ہی لینا یہ انسان کی سب سے بڑی بے وقوفی ہے, کیونکہ انسان جو ہے وہ کئی ایک فیصلے جو غلط کرتا ہے, سائنٹیفک نالج بھی اس کا بنایا ہوا ہے, اس میں بھی بہت سی مسٹیک ہوں گی. حارث سلطان جو میں نے نقطے اٹھائے ہیں وہ آپ مجھے ان کا جواب دیں, میں بتائیں نا پھر یہ خالق کون ہے. یہ سارے لوگ ملحدین جو کہتے ہیں نا ہم جو خدا کو یہ کائنات کو خدا مانتے ہیں,
اس کی دلیل یہ کہتے ہیں کہ خدا ہے، جو خدا کا انکار کر کے کہتے ہیں کائنات میں کچھ قانون ہے وہ تبدیل ہوتے رہتے ہیں، حالانکہ اللہ کی صفات ہوتی ہیں، ان کا ظہور ہوتا رہتا ہے، وہ یہ اللہ کی اس صفت کو آ کے کائنات کے اوپر فٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کائنات کو یہ ایز اے خدا مان رہے ہوتے ہیں۔ یا تو خدا کو ماننا پڑتا ہے یا پھر کائنات کو خدا ماننا پڑتا ہے، تو ہم تو کائنات کو خدا نہیں مانتے، ہم اللہ کو خدا مانتے ہیں۔ یہ لوگ سب کانشیسلی جو ہے وہ